बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है खैरियत से होंगी। आज हम शुरू करते हैं लीडरशिप एंड मैनेजमेंट का जो यूनिट नंबर 10 है उसका पार्ट 6। और इसमें जो है ना हम डिटेल से डिस्कस करेंगे परफॉर्मेंस अप्राइजल या परफॉर्मेंस असेसमेंट जिसको हम कहते हैं। ओके, इसी में हमने जो है ना शुरू करती है कि सबसे पहली परफॉर्मेंस अप्राइजल है क्या। जैसे कि आपको मालूम होगा, जब भी जो है ना हम एवेलुएट करते हैं एम्प्लॉइज को, उनकी कारकिर्दगी को जब हम एवेलुएट करते हैं तो वही एवेलुएशन को हम कहते हैं क्या, परफॉर्मेंस अप्राइजल कहते हैं या परफॉर्मेंस असेसमेंट कहते हैं। इट इज ए पीरियाडिक formal evaluation of how will personnel have performed their duties during a specific period। ये क्या होता है, ये पीरियाडिक फॉर्मल एवेलुएशन होता है। पीरियाडिक का मतलब ये कि हफ्ता बाद आप करते हो, 2 हफ्ते बाद, महीना बाद, साल बाद आप करते हो, और ये फॉर्मल एवेलुएशन होता है। फॉर्मल मीन कि ये ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से होता है और इसमें आप क्या असेस करते हैं, आप ये देखते हो कि ड्यूटी के दरमियान जो है ना वो पर्सनल, वो एम्प्लॉयमेंट, वो किस तरह जो है ना वो परफॉर्म करता है। पर्पस इसकी मेनली क्या होता है कि आपने जो है ना जॉब कॉम्पिटेंसी को देखना है कि एक बंदा जो है ना एम्प्लॉय वो कितने हद तक, कितने एबिलिटीज में जो है ना वो जॉब करता है। तो जॉब कॉम्पिटेंसी आप डिटरमिन करते हो to enhance staff development and motivate personnel toward higher achievement। इसके बाद जो है ना आप स्टाफ डेवलपमेंट को भी आप एनहांस करते हो। अगर आपने जो है ना एवेलुएट किया, परफॉर्मेंस अप्राइजल आपने की और कहाँ भी वीकनेसेस है तो उन वीकनेसेस को दूर करने के लिए आप जो है ना एजुकेशनल प्रोग्राम्स वगैरह वो अरेंज करते हो। टू डिस्कवर द एम्प्लॉइज इंस्पायरेशन एंड टू रिकॉग्नाइज एकम्प्लिशमेंट। साथ में जो है ना आप जो एम्प्लॉइज होते हैं जो बेस्ट परफॉर्म करते हैं तो उसको आप इंस्पायर करते हो, उसको रिकॉग्नाइज करते हो और उसके एकम्प्लिशमेंट को जो है ना आप क्या करते हो, वो रिकॉग्नाइज करते हो, उनकी तारीफ आप करते हो और वो मोटिवेट होते, इंस्पायर होते। तो एम थ्रू कम्युनिकेशन बिटवीन मैनेजर्स एंड स्टाफ एसोसिएट्स एंड टू रीच एन अंडरस्टैंडिंग अबाउट द ऑब्जेक्टिव्स ऑफ द जॉब एंड एजेंसी। इसी के थ्रू, परफॉर्मेंस अप्राइजल के थ्रू जो है ना मैनेजर और स्टाफ एसोसिएट में जो एम्प्लॉइज होते हैं उनके दरमियान कम्युनिकेशन भी जो है ना वो इम्प्रूव होते हैं, क्योंकि मैनेजर जो है ना वो जाके देखेंगे कि किस तरह की जो है ना वो परफॉर्मेंस दे रही है और इसी के थ्रू जो है ना वो अप्राइजल वगैरह की इंस्पायरेशन मोटिवेट करते हैं उनको और कम्युनिकेशन बिल्डअप होते हैं एंड रीच एन अंडरस्टैंडिंग अबाउट द ऑब्जेक्टिव्स ऑफ द जॉब एजेंसी। और साथ में जो है ना जब भी आप जो है ना एवेलुएट करते हो एम्प्लॉय के काम को तो आपको जो है ना उनमें जो खामियां आती है उनको आप डिस्कस करते हो, एम्प्लॉय अपनी बातें, अपनी क्वेश्चन डिस्कस करते हैं और दोनों जो है ना जो जॉब और एजेंसी के दरमियान जो ऑब्जेक्टिव गोल्स होते हैं वो अंडरस्टैंड होते हैं। ओके, टू डिटरमिन ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंटल नीड्स। साथ में जो है ना ट्रेनिंग और डेवलपमेंटल नीड्स की अगर जरूरत हो तो वो भी आप एवेलुएशन से मालूम कर सकते हो। टू सेलेक्ट क्वालिफाइड नर्सेज फॉर एडवांसमेंट एंड सैलरी इंक्रीज। इसी के थ्रू जब आप एवेलुएट करते हो तो आपको पता चलता है कि वो बंदा जो है ना वो बहुत ज्यादा मेहनत कर रहा है, उसका परफॉर्मेंस ज्यादा है तो उसकी सैलरी वगैरह वो आप इंक्रीज करते हो, प्रमोशन देते हो उनको। तो आइडेंटिफाई अनसेटिस्फैक्टरी एम्प्लॉय। साथ में जो है ना उन एम्प्लॉयज का आपको पता चलता है जो काम से मुतमईन नहीं है, तो उनका भी आप जब एवेलुएट करते हो तो आपको इनके बारे में भी पता चलता है। अच्छा, इसके बाद जो है ना फिर है कॉमन एरर्स एंड मैनेजमेंट। अब मैनेजमेंट के दौरान जब आप परफॉर्मेंस अप्राइजल करते हो, एवेलुएशन करते हो तो उनके वक्त, उस वक्त जो है ना कौन सी कॉमन एरर जो है ना वो जो अप्राइजल वाले लोग होते हैं या मैनेजर्स होते हैं वो परफॉर्म करते हैं। तो सबसे पहले हालो एरर है। हालो एरर में क्या होता है कि जैसे कि हमने हालो इफेक्ट पढ़ा था, इसमें जो है ना आप एक करेक्टर को लेते हो कि एक बंदा जो है ना वो आपको दिखाई देता है कि वो जो है ना बहुत ज्यादा ट्रस्टफुल है और इससे जो है ना आप उनकी जो है ना हॉनेस्टी वगैरह के बारे में भी हॉनेस्ट भी होगा। तो ये जो है ना ये आप एक करेक्टर से आप उसकी दूसरी करेक्टर का अंदाजा लगाते हो और हमेशा जो है ना वो अंदाजा ठीक नहीं होता, ये एक एरर है जो आप करते हो। ओके, दूसरा जो है ना लॉजिकल एरर है। लॉजिकल एरर का मतलब ये है कि आप इन लॉजिक में आप कहते हो कि इस बंदे ने जो है ना मोटरसाइकिल का तरीका चलाना तो सीख लिया है, इसको साइकिल का चलाना भी आता होगा, क्योंकि पहले साइकिल फिर जो है ना मोटरसाइकिल पे जो है ना लोग अक्सर वो करते सवारी जो है ना वो करते। तो ये जो आप लॉजिकल एरर के थ्रू आप जाते हो, ये लॉजिकल एरर भी आपका क्या है, आपका एरर है, एक गलती है। हो सकता है कि उन्होंने जो है ना डायरेक्ट मोटरसाइकिल चलाना शुरू की हो और साइकिल कभी चलाया ही नहीं हो, तो ये क्या है, लॉजिकल एरर। फिर Hans error. Her the evaluator is a hyper perfectionist and may rate personnel lower than they should।
ہانز ایرر میں کیا ہوتا ہے کہ ایوالویٹر جو ہے نا وہ اپنے آپ کو وہ بہت زیادہ پرفیکشنسٹ ہوتا ہے، بہت زیادہ ہر ایک چیز میں جو ہے نا وہ کمال چاہتا ہے، اور جو بندہ اس کمال سے تھوڑا سا بھی نیچے ہو نا تو اس کو سکور کم دیتے ہیں۔ اب ہر ایک بندہ جو ہے نا وہ پرفیکٹ تو نہیں ہو سکتا نا، اس میں کچھ غلطیاں وغیرہ ہوں گی، تو آپ نے سکور ان کی غلطیوں کو دیکھ کے جو ہے نا آپ نے دینا ہے۔ اب اگر آپ پرفیکشنسٹ لیول پہ ان کو سکور دو گے تو آلریڈی آپ اس کو انڈر سکور کرو گے، اوکے۔ اچھا پھر جو ہے نا کنٹراسٹ ایرر ہے۔ کنٹراسٹ ایرر ٹینڈنسی آف مینیجر ٹو ریٹ دا نرس اپوزٹ فرام دا وے دے پرسیو دیم سیلز۔ اب کنٹراسٹ ایرر میں کیا ہوتا ہے کہ ایک نرس کس طرح اپنے آپ کو پرسیو کرتا ہے، آپ اس کے برعکس جو ہے نا ان کو مارکس دیتے ہو۔ اب یہ کس طرح، فار ایگزامپل آپ جو ہے نا ایک ایریا میں آپ نے جو ہے نا ان کو ہائی ریٹ دے دیا، دوسری ایریا میں آپ نے ان کو لوور ریٹ دے دیا، تو ریٹنگ جب آپ کرتے ہو ایک ایریا میں آپ نے جو ہے نا ہائی ریٹ دے دیا، اس میں کوئی کریکٹر آپ کو اچھا لگا، دوسری ایریا میں جو ہے نا اپنی طرف سے آپ نے جو ہے نا ان کو لوور ریٹ دے دیا، یا تو آپ بہت زیادہ جنرس بن جاتے ہو یا آپ بہت زیادہ جو ہے نا وہ کیا ہوتا ہے کنجوس بن جاتے ہو مارکس دینے میں۔ تو یہ کیا ہوتا ہے، یہ کنٹراسٹ ایرر ہوتا ہے کہ کبھی آپ جو ہے نا جو بندہ اپنے، فار ایگزامپل ایک بندہ ہے وہ اپنے آپ کو بہت زیادہ قابل جو ہے نا وہ اسکیلفل ہے بہت زیادہ، لیکن آپ نے جو ہے نا ان کا برعکس ان کو جو ہے نا کیا ان کو جو ہے نا آپ نے اپنی تھنکنگ کی بنا پہ جو ہے نا آپ نے ان کو انڈر سکور کر دیا، اوکے۔ آپ نے کہا کہ یار یہ بندہ جو ہے نا یا یہ مشروطی وغیرہ کرتے ہیں یا اس طرح کے آپ نے اپنی پرسپشن جو ہے نا اس پہ اپلائی کی۔ Central tendency error, small range of scores was applied in evaluation. ایوالویشن میں جب اسمال رینج آف اسکور جو ہے نا وہ آپ اپلائی کرتے ہو، جیسا کہ ڈیو ٹو فیکٹرز آپ ڈیو ٹو پیئر آپ کمپلیکٹ انفیملیئر ود پرفارمنس ایٹسٹرا، تو اب جو ہے نا کبھی کبھار آپ نے دیکھا بھی ہوگا جب پارن یا ایکسٹرنل ایگزامینر جب آتے ہیں تو وہ کبھی کبھار جو ہے نا اس پیئر سے کہیں جو ہے نا اس بندے کو میں 100/100 مارکس دے دوں اور لوگ مجھ پہ اعتراض نہ کریں، حالانکہ وہ 100/100 مارکس کے حقدار ہوتا ہے، وہ ان کو جو ہے نا کم مارکس دیتے ہیں کہ باقی اسٹوڈنٹ جو ہے نا مجھ پہ اعتراض نہ کریں۔ تو یہ کیا ہوتا ہے، یہ سینٹرل ٹینڈنسی ایرر ہوتا ہے کہ آپ کسی کو جو ہے نا اسمال رینج آف سکورز میں ڈالتے ہو، اوکے۔ اچھا پھر میتھڈ پرفارمنس مینجمنٹ، پرفارمنس مینجمنٹ جب آپ کرتے ہو تو ان کے لیے کون کون سی میتھڈ جو ہے نا وہ اپلائی ہوتے ہیں۔ سب سے پہلا جو میتھڈ ہے وہ ہے اینیکڈوٹل نوٹس۔ اینیکڈوٹل نوٹس میں آپ کیا کرتے ہو، آپ آبجیکٹیو آبزرویشن جو ہے نا وہ آپ ریٹن فارم میں لاتے ہو، آپ نے جو ہے نا آپ پیشنٹ کو آپ آبزرو کرتے ہو اور آبزرویشن کے بعد جو ہے نا آپ ان کی آپ کی جو آبزرویشن ہے ان آبزرویشن کو آپ کیا کرتے ہو وہ ریٹن فارم میں آپ لاتے ہو، اس میں آپ کوئی سبجیکٹیو ڈیٹا وغیرہ پٹ نہیں کرتے، اوکے۔ اور آبجیکٹیو ڈسکرپشن آف بیہیویئر ریکارڈڈ آن پلین پیپر اور پام، ایک سادہ پیپر پہ جو ہے نا آپ ان کی آبزرویشن کو کیا کرتے ہو، آپ ان کو وہ لکھتے ہو۔ دا نوٹیشن انکلوڈ ہو واز آبزرو، بائی ہوم، وین اینڈ ویئر، کون سی کوشچن کے آنسر اس اینیکڈوٹل نوٹ میں ہوتے ہیں کہ کس نے آبزرو کیا، کون آبزرو کیا گیا اور کہاں پہ آبزرو کیا گیا، کب آبزرو کیا گیا، تو یہ کوشچنز ہیں، ان کی آپ نے کوانٹیٹیو آنسر دینے ہوتے ہیں، کوانٹیٹیو مین آبجیکٹیو آنسرز آپ نے ان کی دینے ہوتے، اپنی رائے وغیرہ جو ہے نا آپ نے ان میں شامل نہیں کرنی ہوتی۔ It comprises a description, setting or background and incident, interpretation and recommendation میں included۔ اس میں کیا ہوتا ہے، اس اینیکڈوٹل نوٹ میں جو ہے نا بیک گراؤنڈ سیٹنگ ہوتا ہے، بیک گراؤنڈ یا انسیڈنٹ کے وقت وہ جو کچھ ہوا تھا یا کچھ انٹرپریٹیشن، آپ اپنی انٹرپریٹیشن بھی اس میں آپ ڈال سکتے ہو اور ریکمنڈیشن بھی آپ اپنی دیتے ہو، لیکن اس میں جو پیشنٹ کے یا جو کلائنٹ کی سبجیکٹیو ڈیٹا ہوتا ہے نا وہ آپ اس میں نہیں ڈال سکتے۔ ویلیو لیڈن ورڈ سچ از گڈ اینڈ بیڈ شوڈ بی اوائڈڈ، یہاں پہ جو ہے نا آپ ویلیو لیڈن ورڈ، وہ ورڈ جو ویلیو رکھتا ہو، مطلب یہ ویری گڈ، ویری بیڈ یا جو ہے نا ان طرح کی الفاظ آپ استعمال نہیں کرو گے، جو آبجیکٹیو ڈیٹا ہوتے ہیں نا آبجیکٹیو ورڈز آپ استعمال کرو گے۔ It is advisable to make several brief observations over a time span to allow for temporary variables and to identify pattern of behavior۔ اب یہاں پہ جو ہے نا آپ کیا کرو گے، آپ جو ہے نا several observation، ٹائم ٹو ٹائم آپ آبزرویشن کرو گے، کیوں؟ تاکہ جو چھوٹا سا معمولی سا ویریبل بھی ہوتا ہے نا جو ٹائم ٹو ٹائم چینج ہوتا ہے اس کو بھی آپ کیپچر کر سکو۔ آپ اس کی جو ہے نا فار ایگزامپل ایک پیشنٹ کے آپ ڈیٹا لیتے ہو اور اس کی باڈی موومنٹ جو ہے نا وہ آپ آبزرو کرتے ہو، تو آپ باڈی موومنٹ میں جو ہے نا معمولی سی اس کی جو کچھ ایسے موومنٹس ہوتے ہیں جو بہت کم وقت کے لیے جو ہے نا وہ افیئر ہوتے ہیں پھر ختم ہوتے ہیں،
اب وہی مومنٹ جب آپ ان مومنٹس کو ڈیٹیکٹ کرتے ہو تو اس کے لیے آپ نے جو ہے نا ٹائم ٹو ٹائم جلدی سے اپنے اس کے آبزرویشن جو ہے نا وہ رکھنے ہوتے، ان کے وہی مومنٹ جو ہے نا آپ پھر پیک اپ کر سکتے ہو. این ایڈوانٹیج آف اینیکڈوٹل نوٹس ریڈنگ ایز دیٹ ناٹ کوئرسڈ اینڈ ٹو ریجڈ اسٹرکچر. اب یہ جو اینیکڈوٹل نوٹس ہوتے ہیں نا یہ کیا ہوتے ہیں، یہ فلیکسیبل اور اڈاپٹیبل ہوتے ہیں. یہ ریجڈ اسٹرکچر میں جو ہے نا یہ ریجڈ اسٹرکچر پہ مشتمل نہیں ہوتی، یہ فلیکسیبل ہوتے، اڈاپٹیشن اس کے ہوتے ٹائم ٹو ٹائم. اوکے، دوسرا جو ہے نا وہ ہے اینیکڈوٹل نوٹس کے بعد جو ہے نا اسی کے تھرو آپ پرفارمنس، آپ اسی نوٹس کے تھرو جو ہے نا آپ پرفارمنس کو لکھ سکتے ہو. دوسرا چیک لسٹ ہے. چیک لسٹ میں کیا ہوتا ہے، مینیجر کیٹیگوریکلی اسیس دی پریزنس اور ایبسنس آف ڈیزائر کریکٹرسٹکس اور بیہیویئر. اب اس میں جو ہے نا چیک لسٹ میں کیا کرتے ہیں کہ مینیجر جو ہے نا وہ ڈیزائر کریکٹرسٹکس اور بیہیویئر کو کیا کرتے ہیں، وہ اسیس کرتے. چیک لسٹ are mostly for tangible variables such as inventory of supply and may be used to evaluate nursing skill also. یہ چیک لسٹ یاد رکھیے، یہ موسٹلی جو ہے نا یہ ٹینجیبل ویریبل کے لیے، وہ ویریبل جو ٹچبل ہو، مین کہ جو پریزنٹ ہو، فزیکل فارم اس کا پریزنٹ ہو. جیسے کہ انوینٹری آف سپلائیز کا ایک کمپلیٹ لسٹ آپ کے پاس آ گیا تو سپلائی جو ہے نا کیا ہے، وہ آپ کے سامنے پڑے ہوئے ہوتے ہیں، آپ اس کو جو ہے نا ٹچ کر سکتے ہو، ٹینجیبل ہوتے ہیں. اینڈ میں بھی یوز ٹو ایوالویٹ نرسنگ اسکلز، اور اسی کے ساتھ ساتھ آپ نرسنگ اسکلز بھی اس میں جو ہے نا آپ ایوالویٹ کر سکتے ہو چیک لسٹ میں. اوکے، ریٹنگ اسکیل کیا ہوتا ہے، اٹ ڈز مور دین جسٹ نوٹ دا پریزنس اور ایبسنس آف ڈیزائربل بیہیویئر. اب یہ جو ہے نا جیسا کہ ہم نے اوپر پریزنس ایبسنس چیک لسٹ میں کیا ہوتا ہے کہ کون سی چیزیں پریزنٹ ہے کون سی چیزیں نہیں ہے، ان کے آپ ڈیٹا لکھیں. یہ جو ہے نا یہ ان سے کچھ ابا ہو جاتا ہے. کس طرح، it locates the behavior at a point and continuum and notes quantities and qualitative ability. اب یہ کیا کرتے ہیں، یہ جو ہے نا ایک بیہیویئر کو نوٹ کرتے ہیں، ایک بیہیویئر کو جو ہے نا نوٹ کرتے ہیں، ان کی کوالٹیٹیو ایبیلٹیز کو جو ہے نا وہ کیا کرتے ہیں، وہ ڈسکس کرتے ہیں، وہ لوکیٹ کرتے ہیں. The numerical rating scale usually include number against which a list of behaviors are evaluated. اب ریٹنگ اسکیل میں کیا ہوتا ہے، اس میں ایک نمبرنگ اسکیل ہوتا ہے. فار ایگزامپل آپ نے جو ہے نا 1 2 3 4، اب پیشنٹ کے بیہیویئر کو، کلائنٹ کے بیہیویئر کو آپ دیکھتے ہو اور اسی کے حساب سے آپ نے ان کو مارکس دینے ہوتے ہیں، تو یہ ریٹنگ اسکیل ہوتا ہے. رینکنگ میں کیا ہوتا ہے، رینکنگ میں جو ہے نا آپ لاجیکل آرڈر پہ چیزوں کو رکھتے ہو. It forces manager to rank the staff in descending order from highest to lowest even if they do not think their. رینکنگ میں کیا کرتے ہو آپ، جو ہے نا لوگوں کو، جو آپ کے امپلائیز ہوتے ہیں ان کو آپ کیا کرتے ہو، ڈیسینڈنگ آرڈر میں آپ رکھتے ہو. ڈیسینڈنگ آرڈر میں کہ یہ بندہ جو ہے نا انہوں نے بہت زیادہ پرفارمنس کیا، پھر اس نے حتیٰ کہ اگر کوئی کنڈیشن ایسی ہو جس میں سارے لوگوں نے سیم پرفارمنس کی ہو تو پھر بھی آپ نے جو ہے نا ان کو ڈفرینشیٹ کرنا ہے، اس کو بھی آپ نے جو ہے نا رینکنگ میں لانا ہے. اس میں جو ہے نا معمولی سی فرق ضرور ہوگی. اوکے، اچھا، پھر اس کے بعد آتا ہے اسائنمنٹ سسٹم فار اسٹافنگ. اب اسٹافنگ کے لیے آپ جو اسائنمنٹ سسٹم وہ کیا کرتے ہو، اپلائی. اسائنمنٹ سسٹم کا مطلب ہے کہ کون سے اسٹاف کے لیے آپ کون سا اسائنمنٹ یا کون سا پیشنٹ جو ہے نا وہ حوالہ کرتے ہو، تو یہ کیا ہوتا ہے، یہ اسائنمنٹ سسٹم فار اسٹافنگ ہوتا ہے. اس میں سب سے پہلے آتا ہے کیس میتھڈ ہے. ان دس کیس میتھڈ ایچ پیشنٹ از اسائنڈ ٹو ا نرس فار ٹوٹل پیشنٹ کیئر وائل دا نرس از آن ڈیوٹی. اس میں آپ کیا کرتے ہو، اس میں نرس جب ڈیوٹی پہ ہوتا ہے تو آپ اس کو ایک پیشنٹ جو ہے نا مکمل حوالہ کرتے ہو کہ اس پیشنٹ کا جو بھی خیال رکھنا ہے وہ آپ نے رکھنا ہے. دا پیشنٹ ہیز اے ڈفرنٹ نرس ایچ شفٹ. اب دوسری شفٹ میں جو ہے نا وہ کوئی اور نرس آ جاتا ہے، چینج ہوتا ہے. تیسری شفٹ میں کوئی اور نرس آتا ہے اور چینج ہوتا ہے. نو گارنٹی آف ہیونگ دا سیم نرسز دا نیکسٹ ڈے. کوئی گارنٹی نہیں ہوتا کہ نیکسٹ ڈے پہ آپ کا وہی نرس آئے گا یا کوئی اور نرس جو ہے نا وہ آئے گا. اچھا، پھر جو ہے نا اس کے بعد پاپولر ڈیورنگ the 1920s along with the private duty nursing, the case method emphasized following physician order. اب یہ کب پاپولر تھا، 1920s میں، اور زیادہ تر جو ہے نا اس کے ساتھ ساتھ پرائیویٹ ڈیوٹی نرسنگ بھی جو ہے نا وہ ہوتی تھی. اور یہ کیا تھی کہ ہر ایک بندے کو جو ہے نا جب بھی وہ وارڈ میں آتا تھا تو ان کو پیشنٹ اسائن کیا جاتا تھا. پھر وارڈ سے واپس جا کے کوئی دوسرا نرس جو ہے نا وہ آتا تھا اور وہی پیشنٹ جو ہے نا وہی ڈیل کرتا تھا. تو ایک نرس جو ہے نا وہ ان کے ساتھ مستقل نہیں ہوتا تھا. اوکے، فنکشنل نرسنگ میں کیا، اور یہ جو ہے نا یہ زیادہ تر فزیشین آرڈر کے پہ زور دیتا تھا کہ فزیشین جو ہے نا وہ جو کچھ لکھ لیتی تھی وہی یہ جو ہے نا وہی کچھ جو ہے نا وہ ایڈوائز کرتی تھی.
फंक्शनल नर्सिंग या इसको जो है ना हम टास्क ओरिएंटेड नर्सिंग भी कहते हैं। When few registered and only some practical nurses were available, nurses aides gave much patient care. अब जो है ना ये कौन सा कंसेप्ट है? टास्क ओरिएंटेड है। टास्क ओरिएंटेड का मतलब ये कि नर्सेज जितनी कम हो और फंक्शन जो है ना जितना ज्यादा हो तो उतना बेहतर होगा। अब इन्होंने कहा कि ओनली सम प्रैक्टिकल नर्सेज वर अवेलेबल, सम नर्सेज एड्स गेव मच पेशेंट केयर। अब यहाँ पे जो है ना रजिस्टर्ड नर्स कम थी, तो इसी वजह से ज्यादातर केयर जो है ना वो कौन देते थे? वो जो नर्सिंग एड्स थे, वो जिसको हम दाइया कहते हैं ना, वही ज्यादा केयर देते। द फंक्शनल मेथड इम्प्लीमेंट्स क्लासिक साइंटिफिक मैनेजमेंट। अब इसमें जो है ना जो क्लासिक साइंटिफिक मैनेजमेंट में जो एफिशिएंसी पे फोकस होता था, तो वही जो है ना इधर भी यूज होता है। विच एम्फसाइज एफिशिएंसी, डिवीजन ऑफ लेबर एंड राइट रिजिड कंट्रोल। अब इसमें क्या होता है? इसमें जो है ना डिवीजन ऑफ लेबर पे जो है ना फोकस किया जाता है, इस पे रिजिड कंट्रोल सख्ती की जाती है अपनी लेबर्स पे, और साथ में जो है ना एफिशिएंसी पे फोकस होते हैं। It is an efficient system that is the least costly and requires few registered nurses. अब ये क्या होता है कि ये एफिशिएंट सिस्टम होता है और इसमें आप लागत भी कम आता है और नर्सेज, रजिस्टर्ड नर्सेज भी इसमें कम लगते हैं, क्योंकि आपने जो है ना क्या नर्सिंग एड्स आपने जो है ना वो लगानी होती है अपने साथ, और वो ज्यादातर नर्सिंग फंक्शन वो परफॉर्म करते हैं, तो कास्ट ऑलरेडी कम आएगा। इट इज एन एफिशिएंट सिस्टम। अच्छा, RNs keep busy with managerial and non-staff nursing duties and nurses aides deliver the message. अब यहाँ पे क्या होता है कि जो डिफिकल्ट और कम्प्लेक्स टास्क होते हैं तो वो RNs को देते हैं, और जैसे कि मैनेजरियल एक्टिविटीज हो गई या नॉन नर्सिंग ड्यूटीज ज्यादातर इनसे ली जाती है, और जो इजी टास्क होते हैं तो वो नर्सिंग एड जो है ना वो परफॉर्म करती है। ओके, अच्छा फिर इसके बाद आता है टीम नर्सिंग। टीम नर्सिंग में क्या होता है? मोस्टली यूज मॉडर्न एंड मॉडर्न नर्सिंग में ज्यादातर जो है ना ये कंसेप्ट टीम नर्सिंग का यूज होता है। टीम नर्सिंग वाज इंट्रोड्यूस्ड टू इम्प्रूव नर्सिंग सर्विसेज इन हॉस्पिटल एंड नर्सिंग होम बाय यूजिंग द नॉलेज एंड स्किल्स ऑफ प्रोफेशनल नर्सेज। अब टीम नर्सिंग में जो है ना क्या होता है कि हॉस्पिटल में या नर्सिंग होम जितने भी हो, वहाँ पे जो है ना एक टीम ऑफ नर्सिंग जो है ना वो क्या बनाया जाता है, और इन ही टीम नर्सिंग की जो नॉलेज और स्किल्स है उनसे जो है ना वो फायदा उठाते हैं। अब प्रोफेशनल नर्सेज एंड टू सुपरवाइज द इंक्रीजिंग नंबर ऑफ ऑक्सिलरी नर्सिंग स्टाफ। साथ साथ में जो है ना जो ऑक्सिलरी नर्सिंग स्टाफ होता है तो उनको सुपरवाइज करना भी ये करते हैं। ओके, वो इंक्रीज होते हैं। टीम नर्सिंग इज बेस्ड ऑन अ फिलॉसफी दैट सपोर्ट द अचीवमेंट ऑफ गोल्स थ्रू ग्रुप एक्शन। ये जो है ना ये क्या करते हैं? टीम नर्सिंग कौन सी फिलॉसफी को सपोर्ट करते हैं कि आप जब भी जो है ना अचीवमेंट चाहते हो तो आपने ग्रुप एक्शन परफॉर्म करना। अगर ग्रुप एक्शन आप परफॉर्म नहीं करोगी तो आप अचीवमेंट हासिल नहीं कर सकते। ईच मेंबर इज एनकरेज टू मेक सजेशन एंड शेयर आइडियाज। अब टीम नर्सिंग ऐसे होते हैं ना कि हर एक मेंबर को एक जो है ना वो अपॉर्चुनिटी दी जाती है, और वो इक्वली जो है ना वो क्या करते हैं? इक्वली आइडियाज को जो है ना वो शेयर करते हैं। टीम अच्छा, when team members see their suggestion implemented, their job satisfaction increases and they become motivated to give better care. अब जब भी जो है ना टीम के मेंबर अपना एक राय देता है और उस राय पे इम्प्लीमेंटेशन होती है, अमल होते हैं, तो फिर ये अपने आप को बहुत मोटिवेट पाता है, रिकॉग्नाइज पाता है, और काम जो है ना बेहतर तरीके से परफॉर्म करते हैं। टीम लीडर असाइन टीम मेंबर टू पेशेंट बाय मैचिंग पेशेंट नीड्स विद स्टाफ नॉलेज एंड स्किल्स। अब ये क्या करते हैं? ये किस पेशेंट को कौन सा नर्स जो है ना चाहिए, तो ये उस नर्स की कैपेबिलिटीज को देख के जो है ना उसे वही नर्स जो है ना वो डिजाइन करते हैं। वन ऑफ द मेन फीचर्स ऑफ टीम नर्सिंग इज द नर्सिंग केयर कॉन्फ्रेंसेस। अब टीम नर्सिंग में जो है ना नर्सिंग केयर कॉन्फ्रेंसेस हुआ करती थी। द टीम लीडर इज रिस्पॉन्सिबल फॉर प्लानिंग एंड कंडक्टिंग द टीम कॉन्फ्रेंसेस। टीम लीडर का काम होगा कि वो कॉन्फ्रेंसेस को अरेंज करे, एंड विच शुड बी लिमिटेड ऑन टाइम एंड स्कोप। इसमें एक्सप्लेनेशन ज्यादा नहीं होती, ये मोस्टली जो है 15 to 30 मिनट होते हैं। एट द सेम टाइम एट ईच डे हेल्प्स द कॉन्फ्रेंस बिकम पार्ट ऑफ द डेली रूटीन, और डेली रूटीन की काम भी चलते हैं और अपने कॉन्फ्रेंसेस भी करने होते हैं। द नर्सिंग केयर प्लान इज अनदर फीचर ऑफ टीम नर्सिंग, और नर्सिंग केयर प्लान जो है ना वो टीम नर्सिंग का ही काम है। अच्छा, ये था टीम नर्सिंग की इकट्ठी होकर जो है ना आपने काम करना है।
اچھا پرائمری نرسنگ میں بیسیکلی ہوتا کیا ہے کہ اس میں جو ہے نا philosophy that patient instead of task should be the focus of professional nurses. جو پروفیشنل نرسز ہوتے ہیں گریجویٹڈ نرسز ہوتے ہیں تو ان کا مین فوکس جو ہے نا وہ پیشنٹ ہوں گے. ان کا مین فوکس وہ ٹاسک نہیں ہوگا, ٹاسک اورینٹڈ نہیں, پیشنٹ اورینٹڈ نرسز ہوں گے. دا RN remains responsible for اچھا primary nursing features an RN who gives total patient care to 4 to 6 nurses. ایک RN یہ پرائمری نرسنگ یہ بتاتا ہے کہ ایک RN کے لیے 4 سے 6 تک جو ہے نا وہ کیا چاہیے, ان کو 4 سے 6 تک پیشنٹ جو ہے نا ایک RN جو ہے نا وہ کنٹرول کر سکیں گے. دا RN remain responsible اچھا responsible for those patient 24 hours per day throughout the patient hospitalization. اب یہ جو RNs ہوں گے نا یہ 24 آور اس پیشنٹ کے ساتھ رہیں گی اینڈ the associate nurse cares for the patient by using the care plan developed by the primary nurse while the primary nursing of nurse of duty. اب پرائمری نرس جو ہے نا ایک ہر ایک پیشنٹ کو وہ ایک نرس دیتی ہے یا 3 سے 4 پیشنٹ کے لیے ایک نرس پرووائڈ کی جاتی ہے, اور وہ نرس کیا ہوگا وہ جو ہے نا وہ نرس جو ہے نا وہ خیال رکھے گا اپنی ان پیشنٹ کے 24 آورس کے لیے. جب بھی ان کی ڈیوٹی ختم ہوتی ہے تو کوئی اور نرس آتے اور وہ جو ہے نا جس کو ہم ایسوسیٹ نرس کہتے ہیں وہ ان کی جگہ ڈیوٹی کرتے ہیں, لیکن نرسنگ کیئر پلان کو چینج نہیں کر سکتے یہ دوسری نرس. ایسوسیٹ نرس از ایکسپیکٹڈ ٹو کنٹیکٹ دا پرائمری نرسنگ ریگارڈ چینجز ان دا کیئر پلان. اب اگر ایسوسیٹ نرسیں کوئی چینجز لے کے آنے پیشنٹ کی ٹریٹمنٹ میں تو انہوں نے سب سے پہلے جو کیئر پلان ہوتا ہے جو پرائمری نرس ہوتا ہے ان کے ساتھ کنٹیکٹ کرنا ہوتا ہے. The primary nurse does the admission interview and develops the nursing care plan, including teaching, discouraging planning, which is shared with the associate nurse. اب پرائمری نرس کا مین کام کیا ہوتا ہے کہ وہ جو ہے نا وہ کیا کرے, ایڈمیشن انٹرویو جو ہے نا وہ لے کے نرسنگ کیئر پلان جو ہے نا وہ متعارف کروا دے, یا جو ہے نا ٹیچنگ اینڈ ڈسچارجنگ پلان جو ہے نا وہ کیا کرے وہ سیٹ کرے وچ از شیئرڈ ود, اور یہ جو ہے نا یہ سب کچھ ایسوسیٹ نرسز کے ساتھ شیئر ہوتے ہیں. پرائمری نرس ہے the autonomy and authority for the care of their patients. اب پرائمری نرس کے ساتھ یہ نہیں اتھارٹی اور ایبیلٹی ہوتا ہے کہ وہ اپنے پیشنٹ کے ساتھ کیا کریں, اپنے پیشنٹ کی کیئر کریں. Consequently accountability is placed and continuity of care is facilitated. اور آخر کار جو ہے نا اکاؤنٹیبلٹی بھی آتے ہیں اور ساتھ میں جو ہے نا کنٹینیوٹی آف فیسلٹیز بھی جو ہے نا وہ آتے ہیں. اوکے, تو یہ ہے کہ کس طرح جو ہے نا پرائمری نرسنگ نیم کے ایک اس میں جو ہے نا پرائمری نرس ہوتا ہے جو زیادہ تر مارننگ شفٹ میں ہوتا ہے اور وہ جو ہے نا سب کچھ ڈیٹرمن کرتے ہیں, نرسنگ پلان وغیرہ بناتے ہیں. اب جب ایسوسیٹ نرس آتے ہیں تو وہ اگر انہوں نے چینجز کرنے تو وہ سب سے پہلے پرائمری نرسنگ جو ہے نا وہ پوچھیں گے. اوکے اچھا, تو یہ تھا ہمارے پاس جو ہے نا جو ڈفرینٹ میتھڈس تھی جس کے تھرو آپ نے جو ہے نا اسٹافنگ کرنی ہے. اب اسٹافنگ اسکیڈیول کس طرح جو ہے نا وہ تیار کرنا ہے تو اسی کو انشاءاللہ ہم نیکسٹ پارٹ میں پڑھیں گے جو آخری لیکچر ہوگا. تب تک کے لیے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.